अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और आपके अरबी के असबाक की तरतीब चल रही होगी। इससे पहले हमने अरबी का मजमून, अरबी में मजमून कैसे लिखें, उसका पार्ट 1 जिक्र किया था। उसमें मैंने मजमून की अक़साम और मजमून को कैसे फैलाते हैं, मजमून को कैसे लंबा करते हैं, कौन सा हिस्सा कितना अहम होता है, इब्तिदाइया, तमहीद, इख्तितामिया और दरमियान में जो पैराग्राफ बनते हैं उसके हवाले से। और अगर बिलफर्ज ऐसा मजमून आ जाता है जो आपने याद नहीं किया हुआ, तब आप वहाँ पर क्या करेंगे। मसलन एक और मजमून याद किया है लेकिन कोई और मजमून गया है, तो वहाँ पर आपकी तरतीब क्या होगी, आप क्या करेंगे, वो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने वहाँ पर पार्ट 1 में जिक्र किया है। और ये आज का जो है वो पार्ट 2 है। इस सबक की और इस मजमून लिखने की खासियत यह है कि अगर आज का ये एक सफ़ा तकरीबन बनता है अरबी का, अगर एक सफ़ा आप याद करते हैं तो आपके तकरीबन 6 मजमून कवर हो जाते हैं। मसलन अगर 6 मुख्तलिफ किस्म पर मजमून आपको लिखने को कहा जाए और आपको ये एक ही सफ़ा याद हो, तो आप बहुत आसानी से वो 6 मज़ामीन लिख सकते हैं। 6 मज़ामीन कौन से हैं? जैसे अगर कलम पर आ जाता है, कलम और किताब, अक़ल, अदब, अल कुरान, अल इस्लाम। किताब, अल कलम, अल अक़ल, अगर अक़ल पर आता है, अल अदब, अदब क्या चीज़ होती है, अल कुरान पर आ जाता है, उस पर भी लिखा जा सकता है, अल इस्लाम पर अगर आ जाता है उस पर भी ये लिखा जा सकता है। तो अगर ये सारे मज़ामीन मसलन 6 के 6 मज़ामीन अगर आप याद करना चाहते हैं, हल करना चाहते हैं, तो ऐसी तरतीब बनाइए इस मजमून में कि आपको सिर्फ ऊपर हेडिंग देनी होगी। मिसाल के तौर पर अल कलम पर आ जाता है तो आप मजमून के ऊपर अल कलम लिखें, बाकी जो अगला सफ़ा है ये नकल कर दें। आपका मजमून अगर 10 नंबर का है तो 10 के 10 नंबर उम्मीद है कि आपको अगर मुमतहिन अच्छा हुआ तो वो दे देगा। और अगर यही मजमून आप ऊपर हेडिंग देकर अल किताब लिखेंगे तो हेडिंग में अल किताब लिखना है और उसके बाद आपने ये मजमून शुरू करना है, तो तब भी ये आपका ये काम चल जाएगा। अदब पर आ जाता है, अल कुरान पर आ जाता है या अल इस्लाम पर आ जाता है, तो ये आपके लिए आसानी का सिलसिला इसमें रहेगा। एक सफ़ा याद करने के बाद आप 6 मज़ामीन बहुत आसानी से अपने यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में, अपने अरबी के पेपर के अंदर उनको लिख सकते हैं। इनमें से तकरीबन जो है अल कुरान वो तो ज़्यादा मशहूर है और बहुत ज़्यादा आता है, ख़ास तौर पर MA अरबी के अंदर अल कुरान पर उमूमन होता है और अल इस्लाम पर भी होता है, और बाज़ जगहों पर अल कलम, अल किताब और अल अक़ल और अल अदब पर भी आ जाता है। तो इस एतबार से इसको अगर एक सफ़ा आप याद करते हैं तो आपके लिए अगला काम बहुत आसान होगा। तो आइए तो देखिए कि आपने यहाँ पर इस जगह पर वो हेडिंग देनी है। मसलन किताब के बारे में आया तो यहाँ पर बड़ी करके अल किताब लिख दें, कलम पर आया तो यहाँ पर अल कलम लिख दें, अल अक़ल पर आया तो यहाँ पर अल अक़ल लिख दें। ये लिखकर आगे लिखना है। मैं इसका तर्जुमा आपको बता देता हूँ। आप कोशिश करके जहाँ और बहुत सारी चीज़ों को रट्टा लगाते हैं तो इसको भी रट्टा लगा लेंगे तो 6 मज़ामीन आपके इंशाअल्लाह ताला क्लियर हो जाएंगे और कवर हो जाएंगे। तो देखिए, वो निअमतुल्लाहि लिल इंसानी, के वो निअमत है अल्लाह ताला की, लिल इंसानी, इंसान के लिए, निअमतुन अज़ीमा, बहुत बड़ी निअमत, व हुवा मिन तिलका निअम, ये उन निअमतों में से है, अल्लती, वो जो कि खस्सल्लाहुल इंसाना, के अल्लाह ताला ने ख़ास किया है इंसान को, बिइनामिही, अपने इनाम के साथ, दून बक़ियतिल हैवानात, बाकी हैवानात के अलावा। यानी किताब ले लें, कलम ले लें, अक़ल ले लें, अदब ले लें, कुरान ले लें, इस्लाम ले लें, तो बाकी हैवानात से हटकर अल्लाह ताला ने इंसान पर इसका एहसान किया है। वबिही यरफ़उल्लाहु अक़वामन, और इसी की वजह से अल्लाह ताला मुख्तलिफ कौमों को इज़्ज़तें देते हैं, व यज़अउ बिही आखरीन, और मुख्तलिफ कौमें इसकी वजह से जलील हो जाती हैं। इंदमा अख़ज़हुल इंसान, जब इंसान इसको पकड़ता है या इंसान इस पर अमल करता है, फ़यकूनु लहू अस्सिलाहुल हाद, तो ये उसके लिए बहुत तेज़ असलहा बन जाती है। जो भी चीज़ होगी, यानी कोई भी तब्दीली करने की जरूरत नहीं है। वइज़ा इअतना बिही, अगर इसका एहतमाम करता है, उसको उस पर अमल करता है, उसकी इत्तिबा करता है, फ़यसीरु आलिमन नहरीरन, तो वो बहुत ज़्यादा माहिर आलिम शुमार किया जाएगा। वइज़ा तवस्सला इलैहि, जब उसकी तरफ वो रुजू करेगा, फ़युस्बिहु अदीबन बारिअन, तो वो बारिअ यानी ज़बरदस्त मशहूर अदीब बन जाएगा। वबिही तनक़सिमुल इंसानियतु इलल अफ़ज़लियति वद्दनाअति,
اور اسی کے ساتھ انسانیت تقسیم ہوتی ہے افضلیت اور دناعت یعنی ذلت کی طرف، وَإِلَى شَرِيفَةٍ وَفَضِيحَةٍ کہ شرافت اور فضاحت، فضاحت کا معنی ہوتا ہے رسوائی، کسی کو دیکھنا ہو کہ وہ افضل ہے یا دنی ہے، دنی معنی گھٹیا ہوتا ہے کہ تو اس کا کیسے پتہ چلے گا؟ قلم بھی آ سکتا ہے، کتاب بھی آ سکتا ہے، عقل بھی آ سکتی ہے، ادب بھی آ سکتا ہے کہ کسی کو ادب ہے تو وہ افضل ہے، اگر نہیں ہے تو بے ادبی ہے، دناعت میں آ جائے گا۔ شریف ادب ہے تو شریف ہے، اگر ادب نہیں ہے تو فضیح ہے، معنی رسوا ہے۔ فالذی شرفہ اللہ بہ وہ چیز جس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اس کو شرف دیا ہے، یکون عظیما وہ بہت عظیم ہوگی، وہ شریفا اور شریف ہے، والذی حرمہ اللہ عنہ وہ جس سے اللہ تعالیٰ نے اس کو روک کر رکھا ہے تو یکون ذلیلا تو وہ بندہ ذلیل ہوگا، وہ وضیعا معنی بے عزت ہوگا، رسوا ہوگا، وبہ تقضی الامور اور اسی کی وجہ سے معاملات طے پاتے ہیں، وہو سبب چاہے اب قرآن ہے یا اسلام ہے، وہ سبب اور وہ سبب ہے لحصول السرور خوشی کے حصول کا، ولدفع الغرور اور دھوکے کو ختم کرنے کا سبب بنتا ہے، هو الذی یمیز الانسان وہ وہی چیز ہے جو انسان کو جدا کر دیتی ہے عن الحیوان حیوان سے، ویکرم الانسان اور انسان کو عزت بخشتی ہے علی الحیوان حیوان پر، وَيَرْفَعُهُ رِفْعَةَ الْفُلْكِ اور اس کو اتنا بلند کر دیتا ہے جیسے آسمانوں کی بلندی ہے، یا فلک آسمان، والسماوات والمیزان یہ ظاہر ہے اس کا تھوڑا سا بنایا ہوا ہے، وَهُوَ الَّذِي اور وہ وہی چیز ہے ثمنه قلیل جس کی قیمت تو اتنی زیادہ نہیں ہے، وعلمه جلیل لیکن اس کا علم بہت بلند ہے، وشأنه عجیب اور اس کی شان عجیب و غریب ہے، وفائدته کثیرہ اور اس کے فوائد بہت زیادہ ہیں، ومقاصده کبیرہ اور اس کے مقاصد بھی بڑے بلند ہیں، وثمرته عظیمہ اور اس کا پھل بھی بہت عظیم ہے، وقد جعلہ اللہ اور اللہ تعالیٰ نے اس کو بنایا ہے نعمتا عظیمہ بہت بڑی نعمت، وقل ما تساویہا نعمت من نعم الدنیا اور بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ اس کے برابر ہوتی دنیا کی کوئی نعمت، فعلینا ان نستخدمہ فی کل خیر وبر ہمیں ہر جگہ پر اسے استعمال کرنے کی ضرورت ہے، ونحکم بالعدل اور عدل کے ساتھ فیصلہ کرنے کی ضرورت ہے، ونقضی بالفصل اور فیصلہ کن معاملات طے کرنے کی ضرورت ہے، ونحق به الحق اور ہم اس کے ذریعے سے ثابت کریں حق کو اور اس کے ذریعے سے باطل کریں باطل کو، ونسہل به مشاکل الناس اور اس کی وجہ سے چاہے وہ قرآن ہے، چاہے وہ اسلام ہے، چاہے وہ عقل ہے، چاہے وہ کتاب ہے، یعنی ہر ایک پر یہ فٹ آتا ہے مضمون، وَنُسَهِلَ بِهِ مَشَاكِلَ النَّاسِ اور اس کے ذریعے سے ہم لوگوں کی مشکلیں آسان کریں، وَنُشَيِّعَ بِهِ التَّوْحِيدَ وَالسُّنَّةَ وَنُمِيتَ بِهِ الشِّرْكَ وَالْبِدْعَةَ وَالضَّلَالَةَ اور ہم پھیلائیں اس کے ذریعے سے، کس کے ذریعے سے؟ قلم کے ذریعے سے، کتاب کے ذریعے سے، عقل کے ذریعے سے، ادب کے ذریعے سے، قرآن کے ذریعے سے، اسلام کے ذریعے سے، توحید کو، سنت کو، وَنُمِيتَ بِهِ الشِّرْكَ اور ہم ختم کر دیں شرک کو اور بدعت کو اور ضلالت یعنی گمراہی کو، لِتَكُونَ كَلِمَةُ اللَّهِ هِيَ الْعُلْيَا تاکہ اللہ کا کلمہ ہی بلند ہو جائے، وَكَلِمَةُ الشَّيْطَانِ هِيَ السُّفْلَى اور شیطان کا جو کلمہ ہے وہ ذلیل ہو جائے، نیچے رہ جائے۔ اب یہ تقریباً میں نے آپ کے سامنے یہ کر دیا ہے، آپ اگر کوشش کر کے اس کو ایک مرتبہ لکھ لیں گے تو آپ کے لیے بہت مفید ہوگا۔ میں دوبارہ پھر اس کی ایک مرتبہ پڑھ دیتا ہوں تاکہ آپ کو لکھنے میں ذرا آسانی ہو جائے۔ وَنِعْمَةُ اللَّهِ لِلْإِنسَانِ نِعْمَةٌ عَظِيمَةٌ وهو من تلك النعم التي خص الله الإنسان بإنعامه دون بقية الحيوانات وبه يرفع الله أقواما ويضع به آخرين عندما أخذه الإنسان فيكون له السلاح الحاد وإذا اعتنى به فيصير عالما نحريرا وإذا توسل إليه فيصبح أديبا بارعا وبه تنقسم الإنسانية إلى الأفضلية والدناءة وإلى شريفة وفضيحة
فالذي شرفه الله به يكون عظيما وشريفا والذي حرمه الله عنه يكون ذليلا ووضيعا وبه تقضي الأمور وهو سبب لحصول السرور ولدفع الغرور والذي يميز الإنسان عن الحيوان ويكرم الإنسان على الحيوان ويرفعه رفعة الفلك والسماوات والميزان وهو الذي ثمنه قليل وعلمه جليل وشأنه عجيب وفائدته كثيرة ومقاصده كبيرة وثمرته عظيمة وقد جعله الله له نعمة عظيمة وقلما تساويها نعمة من نعم الدنيا فعلينا أن نستخدمه في كل خير وبر ونحكم بالعدل ونقضي بالفصل ونحق به الحق ونبطل به الباطل ونسهل به مشاكل الناس ونشيع به التوحيد والسنة ونميت به الشرك والبدعة والضلالة لتكون كلمة الله هي العليا وكلمة الشيطان هي السفلى. یہ یہاں پر یہ مضمون مکمل ہو گیا ہے تقریباً. تو یہ ایک مضمون ہے، اگر آپ اسے لکھ لیتے ہیں، اس کا ترجمہ بھی ساتھ لکھ لیتے ہیں اور اس کو آپ تھوڑا سا یاد کر لیتے ہیں تو 6 مضامین کے جگہ پر یہ مضمون آپ کے کام انشاءاللہ تعالی آ جائے گا. اور آخری بات یہاں پر عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ بہت سارے ساتھی کوشش کرتے ہیں کہ اس کو بغیر ترجمے کے رٹا لگاتے ہیں. وہ ایسا رٹا جو ہے نا تقریباً عموماً جو ہے وہ ہمیں بھول جاتا ہے. تو کوشش فرمائیں کہ اگر اس کا ترجمہ بھی ساتھ ساتھ کر لیں اور تھوڑا تھوڑا ترجمہ بھی آپ کے ذہن میں ہو اور عبارت یعنی ایک جملہ آپ کو یوں یاد ہوگا تو پھر وہ آپ عموماً بھولتے نہیں ہیں بلکہ وہ آپ کے لیے آسان ہوتا ہے. تو اس لیے کوشش کر کے اس کا ترجمہ بھی کر لیں اور پھر ساتھ اگر چاہے کچھ نہ کچھ رٹا لگانا پڑے وہ بھی لگا لیں. تو اگر ایک صفحہ یاد کرنے کے بعد آپ کے 6 مضامین تیار ہو جاتے ہیں تو میرا خیال ہے کوئی سودا زیادہ مہنگا نہیں ہے. امید کرتا ہوں کہ یہ سبق آپ کے لیے کافی مفید ثابت ہوگا. اپنی خصوصی دعا میں یاد رکھیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.